नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिल मकीनिल हनीनिर रऊफ़िर रहीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े से हम दरस हदीस की एक और नशिस्त में आपके साथ मौजूद हैं। आज हम इमाम बुखारी की हदीस की किताब अल अदबुल मुफ़रद से एक और हदीस हुस्न सलूक और सिला रहमी के हवाले से बयान करेंगे। इमाम बुखारी ने एक बाब बांधा है जिसका उन्वान है बाबु मन वसला रहिमहु अहब्बहुल्लाह। इसका माना यह है कि जो शख्स सिला रहमी करता है, अपने रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक करता है, वो अल्लाह का महबूब बन जाता है, अल्लाह ताला उससे मोहब्बत करता है। ये उन्वान है, ये टाइटल है जो इमाम बुखारी ने किताब अल अदबुल मुफ़रद में क़ायम किया। और इसके तहत दो हदीसें आप लेकर आए हैं और दोनों का जो मज़मून है वो एक जैसा ही है। और ये हदीस हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है। क़ाला मन इत्तक़ा रब्बहु व वसला रहिमहु नुस्सिया फ़ी अजलिही व थरा मालुहु व अहब्बहु अहलुहु। फरमाया कि जो शख्स अपने रब से डरा और सिला रहमी की यानी रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक किया, उसकी मौत में ताख़ीर कर दी जाएगी, यानी अल्लाह ताला उसको लंबी उम्र अता फरमाएगा, उसकी उम्र में इजाफ़ा होगा, उसकी उम्र में बरकत होगी। वसरा मालुहु, और उसका माल बढ़ा दिया जाएगा, उसके रिस्क में इजाफ़ा कर दिया जाएगा। व अहब्बहु अहलुहु, और उसके जो घर वाले हैं, ख़ानदान वाले हैं, अज़ा व क़रबा हैं, रिश्तेदार हैं, उसके क़ुर्ब जवार में रहने वाले हैं, वो उससे मोहब्बत करेंगे। ये जो है वो हदीस है। अब इस हदीस के अंदर जो है फरमाया कि मन इत्तक़ा रब्बहु, जो शख्स अपने रब से डरा, यानी ये सारी जो चीज़ें आगे बयान की कि जो अल्लाह से डरा और जिसने सिला रहमी की, रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक किया, उसके साथ जो है ये मामला होगा कि उसकी उम्र बढ़ा दी जाएगी, उसके रिस्क में इजाफ़ा कर दिया जाएगा, और ये कि लोग और रिश्तेदार उससे मोहब्बत करेंगे। आप देखें कि तक़वा क्या है। तक़वा ये है कि अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ, अल्लाह की खशियत और अल्लाह की मोहब्बत जो है इंसान के दिल में जागुज़ी हो जाए, और अल्लाह के डर और खौफ की वजह से इंसान ऐसे आमाल को तर्क कर दे जिसका उससे आखिरत में नुकसान उठाना पड़ेगा, और ऐसे काम करना शुरू कर दे जो उसके लिए फ़ायदा मंद है। तो इसको जो है तक़वा बोलते हैं। तो अल्लाह का डर और अल्लाह का खौफ जब तक दिल के अंदर ना हो तो इंसान जो है रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक नहीं कर सकता। आप देखते हैं कि जब दुनिया के अंदर हमारे दिल पर किसी का अगर डर हो, खौफ हो, तो हम उससे दूर हो जाते हैं, उससे डर कर हम भागते हैं, उसके नज़दीक भी नहीं जाते। लेकिन अल्लाह का डर, अल्लाह का खौफ और तक़वा एक ऐसी चीज़ है जो हमें अल्लाह के ज़्यादा करीब ले आता है। तो जो शख्स अल्लाह से डरता है, जितना अल्लाह का डर और खौफ उसके दिल के ऊपर तारी होता चला जाएगा, वो उतना ही ज़्यादा अल्लाह के करीब होता चला जाएगा। तो ये दुनिया के डर और अल्लाह के डर और खौफ में बहुत फ़र्क है। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ला तख़शवुन नास वख़शौनी, तुम लोगों से मत डरो, मुझसे डरो, सिर्फ मेरा डर तुम्हारे दिल के अंदर होना चाहिए। क्योंकि दुनिया का डर दुनिया से और दुनिया वालों से जो है दूर कर देता है, लेकिन अल्लाह का डर और उसका खौफ और उसकी खशियत इंसान को अल्लाह के करीब ले आती है। और यानी कि जो सिला रहमी है, आप ये जहन में रख लें कि ये तक़वा के बग़ैर मुमकिन नहीं है, क्योंकि मुत्तक़ी ही इखलास के साथ सिला रहमी करेगा। और फिर ये कि जो शख्स मुत्तक़ी होता है, जब वो किसी के साथ हुस्न सलूक करता है, किसी के ऊपर एहसान करता है, तो वो फिर अपने एहसानात को गिनवाता नहीं है। जिस तरह हमारे यहाँ होता है कि किसी के साथ अगर नेकी की तो चार बंदों के अंदर बैठकर जो है उस नेकी को, उस एहसान को गिनवाया जाता है, जतलाया जाता है। जो मुत्तक़ी होता है, परहेज़गार होता है, चूँकि उसका हर अमल अल्लाह के लिए होता है, अल्लाह की रज़ा के लिए होता है, अल्लाह के खौफ और खशियत से उसका हर अमल इबारत होता है, इसलिए वो जब कोई नेक काम करता है, कोई भी नेक काम करता है, तो वो
نہ اس کے اندر ریاکاری ہوتی ہے، نہ تصنع ہوتا ہے، نہ بناوٹ ہوتی ہے، نہ اس کے اندر کوئی احسان کا اور جتلانے کا عنصر ہوتا ہے، بلکہ وہ اپنا ہر عمل، چاہے وہ حقوق اللہ سے متعلق ہو یا حقوق العباد سے متعلق ہو، صرف اللہ کی رضا کے لیے کرتا ہے۔ تو متقی ہی وہ شخص ہوتا ہے جو اخلاص کے ساتھ صلہ رحمی کرتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ جو متقی ہوتا ہے، یہ جو تقوی ہے وہ انسان کو پاپولر بنا دیتا ہے، ہر دل عزیز بنا دیتا ہے۔ کیوں بنا دیتا ہے اور کیوں لوگ جو ہے اس سے محبت کرتے ہیں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ جو متقی شخص ہوتا ہے وہ دوسروں کے حقوق کو ادا کرنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی ساری توجہ لوگوں کے حقوق ادا کرنے پر ہوتی ہے، چاہے لوگ اس کے حقوق کو پورا کر رہے ہوں یا نہ کر رہے ہوں۔ وہ کبھی اپنے حقوق کا مطالبہ نہیں کرتا، وہ اپنے حقوق کے لیے جو ہے دوسروں سے لڑتا نہیں ہے، وہ اپنے حقوق کے لیے دوسروں سے جھگڑا نہیں کرتا۔ جب انسان اپنی ساری توجہ دوسروں کے حقوق کی ادائیگی پر لگا دے تو پھر جو ہے جھگڑا کوئی نہیں رہ جاتا۔ یہی وجہ ہے کہ لوگ پھر اس سے محبت شروع کر دیتے ہیں، کیونکہ اس نے اپنے حق سے جو ہے دستبرداری کر دی ہے اور وہ صرف اور صرف جو ہے دوسروں کے حقوق کو پورا کرنے میں لگ گیا ہے۔ اب باب جو امام بخاری نے باندھا تھا وہ یہ تھا کہ جو شخص صلہ رحمی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرتا ہے، لیکن حدیث میں جو الفاظ آئے ہیں وہ یہ کہ اس کے جو اہل خانہ ہیں، اس کے جو رشتہ دار ہیں، وہ اس سے محبت کرتے ہیں۔ تو اس میں جو ہے حدیث میں اور باب میں مطابقت کیا ہے؟ تو مطابقت یہ ہے کہ دیکھیں، جب انسان جو ہے اللہ کا تقوی اختیار کرتا ہے اور اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ محبت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں، کیونکہ متقی شخص ہی جو ہے اللہ کا محبوب ہوتا ہے۔ تو جو شخص صفت تقوی سے، صفت ایمان سے متصف ہو وہ اللہ کا محبوب ہوتا ہے۔ جس طرح قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَاتَّقَا فَإِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ، کہ پیچھے آ رہا ہے کہ جو اللہ سے کیے ہوئے عہد کو نبھاتے ہیں اور اللہ سے ڈرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ان تقوی شعار لوگوں سے محبت کرتا ہے۔ اور جب اللہ کسی سے محبت کرتا ہے تو حدیث جبریل میں ہے کہ اللہ رب العزت جو ہے حضرت جبریل امین کو بلاتا ہے اور یہ فرماتا ہے کہ میں فلاں شخص سے محبت کرتا ہوں، اے جبریل تو بھی محبت کر۔ تو حضرت جبریل امین اس شخص سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ پھر حضرت جبریل امین کے ذریعے سے تمام جو ہے جو آسمانی مخلوق ہیں اس میں یہ اعلان کروا دیا جاتا ہے کہ اللہ جو فلاں شخص سے محبت کرتا ہے، تم بھی اس سے محبت کرو۔ تو آسمانی تمام مخلوق جو ہے اس شخص سے محبت کرنے شروع کر دیتی ہے، اور پھر اس کی جو محبت ہے وہ دنیا کے اندر لوگوں کے دلوں کے اندر رکھ دی جاتی ہے، جس کی وجہ سے پھر اس کے رشتہ دار، اس کے اہل خانہ، اس کے قرب و جوار میں رہنے والے، اس کے دوست احباب سب اس کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے جب اللہ تعالیٰ جو ہے کسی سے نفرت کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ جو ہے جبریل امین کو بلاتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ جبریل میں فلاں شخص کو ناپسند کرتا ہوں، تو بھی اسے ناپسند کر۔ پھر ملائے اعلیٰ کے اندر، آسمانی دنیا کے اندر یہ اعلان کروا دیا جاتا ہے، ساری آسمانی مخلوق جو ہے اس شخص سے نفرت کرتی ہے، اس شخص کو ناپسند کرتی ہے۔ پھر وہ جو ناپسندیدگی ہے اللہ تعالیٰ لوگوں کے دلوں میں بھی پیدا فرما دیتا ہے اور دنیا میں بھی لوگ اس شخص کو ناپسند کرتے ہیں۔ تو یہ تعلق ہے تقوی کا کہ جب انسان متقی اور پرہیزگار بن جاتا ہے تو یہ تقوی جو ہے اس کو مجبور کرتا ہے کہ وہ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ حسن سلوک کرے، اور اس کے ذریعے سے نہ صرف یہ کہ اس کی عمر میں اضافہ ہوتا ہے، اس کے مال میں خیر و برکت پیدا ہوتی ہے، مال میں اضافہ ہوتا ہے، اور نہ صرف یہ کہ اس کے رشتہ دار اس سے محبت کرنے لگتے ہیں، بلکہ اللہ رب العزت خود اس شخص سے جو متقی ہو، پرہیزگار ہو، صلہ رحمی کرنے والا ہو، اللہ تعالیٰ اس سے محبت فرماتے ہیں اور اس کو اپنا محبوب بنا لیتے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ اگر ہم اللہ تعالیٰ کا محبوب بننا چاہتے ہیں، اللہ کے پسندیدہ لوگوں میں شامل ہونا چاہتے ہیں، تو اللہ کا ڈر، خوف، خشیت، اس کی محبت اپنے دلوں میں پیدا کریں، اور جو رشتے اس نے بنائے ہیں ان رشتوں کے حقوق کو پورا کریں، اور اس کے ذریعے سے اللہ تعالی ہماری عمر میں، ہمارے رزق میں اضافہ فرمائے اور خیر و برکت عطا فرمائے۔ اللہ تعالی ہمیں دین اسلام کی تعلیمات پر
عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علی الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔